جمعیت علماء اسلام شیرانی اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اتحاد و شراکت کا باضابطہ اعلان کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان جمعیت علماء اسلام پاکستان کے سربراہ مولانا خان محمد شیرانی نے ملاقات کی۔ باہمی مشاورت سے سیاسی اور انتخابی حکمت عملی مرتب کرنے پر مکمل اتفاق کیا گیا۔ مولانا محمد خان شیرانی نے کہا کہ سماج و سیاست سے جبر و نفاق کا خاتمہ اہم ضروری ہے، جبکہ دونوں جماعتوں کے درمیان رفاقت کو باہمی روابط و مشاورت سے نتیجہ خیز ایجنڈے کی صورت میں ڈھالیں گے۔ عمران خان نے کہا کہ عرفہ مقاصد کے حصول کے لیے جدوجہد سیاست کا امتیاز ہے، تحریک انصاف روایتی سیاست سے بالاتر اعلیٰ سیاسی و سماجی مقاصد کے حصول کے لیے کوشاں ہیں۔